حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے ایک دن بھوک اتنی لگی کہ میری کمر سیدھی نہیں ہو رہی تھی اور میرے لیے مشکل تھا کہ میں نماز بھی پڑھ سکوں، بھوک کی شدت اتنی تھی، کئی دنوں سے کھایا پیا کچھ نہیں تھا، اب کسی سے سوال کروں تو یہ بھی مجھے گوارا نہیں تھا، تو میں ایک ایسے گوشے پہ بیٹھ گیا مسجد نبوی کے کہ جہاں سے لوگوں کا گزران ہوتا تھا، اور میری آرزو یہ تھی کہ کوئی شخص گزرتا ہوا میرے چہرے کو پڑھ لے اور میرے درد کا مداوع کر دے، مجھے سوال کی نوبت بھی نہ آئے اور میرے درد کا درمان بھی ہو جائے، لیکن جو بھی آتا وہ سلام لے کے گزر جاتا، کسی نے میرے اندر اترنے کی کوشش نہ کی، شاید جلدی ہوگی سب کو کہ جلدی جلدی اندر جائیں اور حضور کا دیدار کریں، اس طلب نے فرصت نہ دی کہ کوئی شخص مجھے غور سے دیکھے اور پھر میرے مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کرے اور میرے درد کا درمان کر دے۔ خیر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آئے، میں نے ان سے کوئی آیت قرآنی کے بارے میں سوال کیا، میری غرض یہ تھی کہ یہ آیت قرآنی بھی بتا دیں گے اور ساتھ یہ میرے مسئلے کو بھی اس دوران سمجھ جائیں گے، لیکن وہ بھی جلدی میں تھے، انہوں نے مجھے آیت بتائی اور آگے چلے گئے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، میں نے ان سے کوئی شرعی مسئلہ پوچھ لیا، میرا خیال تھا کہ میں مسئلہ پوچھوں گا تو وہ مسئلہ بتانے لگیں گے تو میرے چہرے کی نکاہت اور کمزوری کو دیکھ کے میرے مسئلے تک پہنچ جائیں گے اور میرے کھانے کا انتظام کر دیں گے، لیکن شاید وہ بھی جلدی میں تھے، انہوں نے بھی مسئلہ بتایا اور آگے چلے گئے اور اصل مسئلے تک نہ پہنچ پائے۔ اب میں پریشان تھا کہ اب کیا کروں، تو ایک جانب سے روشنی اٹھی اور دل و قلب و نگاہ کا مرشد اولین آ گیا، حضور تشریف لے آئے، تو حضور نے مجھے دیکھا تو میں حضور کو مسئلہ ہی پوچھ لیا، تو حضور نے میری جانب غور سے دیکھا، پھر مسکرا کے بولے، ابو ہریرہ بھوک لگی ہوئی ہے؟ میں نے کہا جی حضور بھوک لگی ہے، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام، سارے دکھوں کا مداوع حضور کی ذات ہے، تو حضور نے میرا مسئلہ بوجھ لیا، فرماؤ میرے ساتھ آ جاؤ۔ گھر لے گئے، اہل خانہ کو آواز دی کچھ کھانے کے لیے ہے، انہوں نے کہا جی دودھ کا ایک پیالہ ہے، فرمایا اسے لے آؤ، پیش کیا گیا تو حضور نے فرمایا ابو ہریرہ، میں نے کہا جی حضور، کہا وہ جو صفہ کے چبوتے پہ بیٹھے ہیں نا، جاؤ ان کو بھی لے آؤ، حضور کو صرف ان کی بھوک کا خیال نہیں ان کی بھوک کا بھی خیال ہے، کہا ان کو لے آؤ، کہتے ہیں میں چلا گیا، لیکن دل میں یہ تھا کہ دودھ کا ایک پیالہ ہے، اور وہ لوگ تھے 70 کے قریب جو اس وقت صوفہ پہ بیٹھے ہوئے تھے، میں ان کو بلا لایا، حضور نے میرے ہاتھ میں پیالہ دیا اور کہا دائیں سے شروع ہو جاؤ، آزمائش تو بڑی ڈاڈی ہے، جو بھوک سے تڑپ رہا ہو تو اس کو ہی کہا جائے اور پیالہ بھی ایک ہی ہو، تو کہتے ہیں کہ میں نے تعمیل حکم کرتے ہوئے دائیں جانب سے جو پہلا شخص تھا اس کو دودھ کا پیالہ پیش کیا اور میں نے دودھ کے پیالے میں نظر بھی رکھی، اور جب وہ سیراب ہو کے پی گیا تو میں نے دیکھا کہ ایک قطرہ بھی کم نہیں ہوا، مجھے تسلی ہو گئی، میں نے دوسرے کو دیا، تیسرے کو دیا، حتیٰ کہ 70 آدمی دودھ پی گئے، لیکن لگتا تھا رب نے اس دودھ کے پیالے کا تعلق کوثر کی نہر سے جوڑ دیا۔ پھر حضور نے مجھے فرمایا ابو ہریرہ کون باقی، میں نے کہا حضور ایک آپ باقی ایک میں باقی، حضور نے فرمایا تم پیو، میں نے پیا اور سیراب ہو کے پیا، فرمایا اور پیو، میں نے اور پیا، فرمایا اور پیو، میں نے کہا مجھے اس رب کی قسم ہے جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، میرے میں ایک قطرے کی گنجائش بھی نہیں، تو حضور نے میرے ہاتھ سے پیالہ لیا اور خود نوش جان کرتے ہوئے فرمایا کہ قوم کا ساقی آخر میں پیتا ہے، تو دودھ کا ایک پیالہ 72 لوگوں کے لیے کافی ہو گیا۔ اعلی حضرت بولے ہاں جناب ابو ہریرہ، کیسا تھا وہ جامع شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ بھر گیا؟ تو میرے استاد فرمایا کرتے تھے کہ ایک پہلو تو یہ ہے کہ دودھ کا ایک پیالہ 70-72 آدمیوں کو کافی ہو گیا، دوسرا پہلو یہ کبھی نہ بھولیے گا کہ دو جہاں کا سردار ہے 71 آدمیوں کا جھوٹا لے رہا ہے۔